بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خواب کی تعبیر کے سلسلہ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کی یہ ویڈیو خواب میں طوطا دیکھنے کی تعبیر سے متعلق ہے۔ خواب میں طوطا دیکھنے کی مختلف صورتیں ہیں، اگر آپ تمام صورتوں کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ شروع کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، خواب میں طوطا دیکھنا بیٹا اور فرزند کی علامت ہے۔ اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ طوطا اس کے ہاتھ سے اڑ گیا ہے، اس کی تعبیر ہے کہ اس کا بیٹا یا اس کا غلام سفر میں جائے گا۔ اور اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ طوطا اس سے باتیں کرتا ہے، اس کی تعبیر ہے کہ صاحب خواب کوئی ایسی بات کرے گا یا کوئی ایسا کام کرے گا جس کی وجہ سے لوگ تعجب میں پڑیں گے، لوگ اس پر حیران ہوں گے۔ اور اگر کسی آدمی نے خواب میں مادہ طوطا دیکھا، یعنی اس نے طوطی دیکھی، اس کی تعبیر دوشیزہ جوان لڑکی ہے۔ اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس نے طوطے کو مارا ہے، اس کی تعبیر ہے کہ وہ آدمی کسی کنواری لڑکی سے شادی کرے گا۔ اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کے جسم سے طوطا نکلا ہے، اس کی تعبیر ہے کہ اس کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہوگی۔ اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کے مقعد سے طوطا نکلا ہے، اس کی تعبیر ہے کہ اس کے ہاں ایسے بیٹے کی پیدائش ہوگی جو بیٹا بڑا ہو کر اس کے خلاف بری اور نامناسب باتیں کرے گا۔ حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، خواب میں طوطا دیکھنا تین وجہ پر ہے، بیٹا یا غلام، کنواری لڑکی، نیک اور تابع دار شاگرد۔ یہ تھی خواب میں طوطا دیکھنے کی مختلف صورتوں کی تعبیر۔ اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں یا ہمارے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔